बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद अस्सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइलन के साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इस्लामाबाद में यानी शहर इक़्तिदार में खलबली, किस बात की खलबली, ये मैं आपको आगाह करता हूँ। काजी का छक्का, सिकंदर सुल्तान राजा की नेट प्रैक्टिस शुरू और सनम जावेद पहुंच गए कौमी असम्बली में। इसी माह बहुत कुछ होने वाला है और कल का दिन यानी 20 जुलाई भी बड़ा अहम है। किस हवाले से क्या है क्या नहीं, ये मैं आपको बताने को जा रहा हूँ। लेकिन पहले आपसे गुजारिश का है, इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहले मामलात बहुत से थे, मामलात बहुत से हैं, मामलात बहुत से आगे बढ़ रहे हैं कि मामलात जो हैं वो तकसीम दर तकसीम के चल रहे हैं। तो हुकूमत ने ये फैसला कर लिया है कि कार्रवाई की जाएगी, जारहाना खेला जाएगा और माफ़ी की गुंजाइश किसी को नहीं दी जाएगी। ये मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ, अब भी कह रहा हूँ। डाक जजेस के हवाले से काजी ने मारा छक्का कि वो डाक जजेस का इजलास भी होगा और उसमें फैसला भी होगा। 2 जजेस ने, मशीर आलम ने और मकबूल बाकर ने, माजरत कर ली अपनी अपनी ज़ाती वजूहात की बिना पर, लेकिन उसमें दूसरे नाम शामिल कर दिए जाएंगे। ताहम तकर्रियाँ आईनी हैं, ये बार कौंसिल ऑफ पाकिस्तान ने भी कह दिया और हुकूमत ने भी साथ देने का ऐलान कर दिया। लिहाजा पीटीआई ने कहा कि अब हम जाएंगे जुडिशल काउंसिल, इसे चैलेंज करेंगे। लेकिन कहने वाले ये कह रहे हैं कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। काजी ने छक्का किया, हमारा काजी ने ये किया कि उन्होंने कहा जनाब बार काउंसिलों ने जितनी तजावीज़ दी हुई है कि जजेस पूरे किए जाएं तो वो जजेस हम पूरे करने को तैयार हैं। तो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से चीफ जस्टिस आमिर फारूक से भी मांग ली एक तजवीज़ के लाएँ वो जजेस के नाम जिनको हम तैनात करें, जिसमें से सिलेक्ट करके फैसला करेगी जुडिशल काउंसिल, लेकिन नाम वो देंगे। इसी तरह उन्होंने कहा लाहौर हाई कोर्ट से भी मांगे, यहाँ 25 जजेस की तैनाती होनी है और इस तरह KPK से भी मांग लिया, सिंध हाई कोर्ट से भी मांग लिया। तो तमाम जजेस को उन्होंने तैनात करने का फैसला कर लिया कि अपने ही टिनोर में सब कुछ कर जाएंगे। लेकिन आईनी तरामीम भी होगी, कानूनी तरामीम जो है, आईनी कानूनी तरामीम, ये वजीर कानून कहते हैं कि हमने फैसला किया हुआ है, इसको हमने करना ही करना है और वो भी हम पार्लियामेंट के जरिए करेंगे आइन के मुताबिक। काजी के छक्के के बाद जो है वो खलबली मची हुई है हर जानिब की, ये होने क्या जा रहा है, ये हो क्या रहा है और किस तरह होगा, कैसे होगा। तो काजी ने तो बता दिया कि ये होगा अदालतों के जरिए ही होगा और जजेस पूरे किए जाएंगे तो फैसले सामने आएंगे और अक्सरियती फैसले माने जाएंगे। लेकिन सिकंदर सुल्तान राजा ने पहले भी कहा था कि इलेक्शन कमीशन जो है वो आज़ाद अदारा है, उसके अपने आइन और कानून है, उसकी अपनी हदूद है, उसमें हदूद में रहते हुए वो काम करता है। लिहाजा हम इस फैसले के पाबंद नहीं, लेकिन गौर खौज तजवीज़ ये करें कि इस पर अमल दरामद कैसे किया जाएगा, किया भी जा सकता है, नहीं किया जाता, उनका मौक़िफ़ शाम तक आ जाएगा। आज वो खुद सदारत कर रहे हैं, गुज़श्ता रोज़ उन्होंने सदारत नहीं की थी, दुरानी साहब ने की थी, इसलिए कि वो लाहौर गए हुए थे। लाहौर में उन्होंने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट हालिया नीलम से मुलाकात की थी ट्रिब्यूनल के हवाले से। वो जो तैनात किए गए थे जजेस, शहजाद मलिक साहब ने जो किए थे, उस पर जो भाम था उसको दूर करने के लिए गए थे। वहां से कहते हैं मुलाकात कामयाब हुई है, अब आ गए, आज इजलास होगा, इसमें ये फैसला होगा कि सिकंदर सुल्तान राजा उनका मौक़िफ़ क्या है, ये इलेक्शन कमीशन का क्या मौक़िफ़ है। पीटीआई नाराज़ है, पीटीआई कह रही नहीं, वो ये कह रहे हैं कि 2-3 चीज़ों का इबाम मौजूद है। एक, दोबारा हल्फ का इबाम मौजूद है, पहले वो हल्फ दे चुके हैं, वो एक पार्टी में शामिल हो चुके हैं, क्या वो दोबारा दे सकते हैं कि नहीं दे सकते। दूसरा ये है कि पीटीआई ने खुद मांगी ही नहीं नशिस्तें, उसको नशिस्तें दे देगी, मांगी सुन्नी इत्तेहाद ने, दे उसको दी गई। तो वो कहते हैं हम इन तमाम चीज़ों पर गौर करेंगे, फिर फैसला करेंगे कि आया इस पर फैसले पर अमल दरामद हो सकता है, ये नहीं हो सकता है। चांसेस यही है कि अमल दरामद उसी तरह नहीं होगा जिस तरह 2 सूबाई हुकूमतों के इलेक्शन का फैसला आया था अदालती, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हुआ था क्योंकि आइन और कानून इजाज़त नहीं देता था। शहर इक़्तिदार में खलबली क्या है? खलबली ये है कि वो तोशा खाना 2, उसके मामलात भी आगे चल रहे हैं, उसकी भी इंक्वायरी हो रही है, नैब इंक्वायरी कर रही है और दूसरी जानिब जो मतलब वो जो है मुकदमात जो है 9 मई के, उसकी भी तहक़ीक़ात हो रही हैं और ये सारे काम जो है ये 9 और 10 मुहर्रम उल हराम को भी होते रहे। इसलिए खलबली मची कि इतनी तेज़ी क्या है, इतनी जल्दी क्या है। तो पता ये लगा है कि वहाँ की जो फ़िज़ाएँ हैं वो ये चुगली खा रही हैं कि जनाब इसी जुलाई में ही सारे सितम ढाए जाएंगे, चाहे कोई उससे अच्छा फैसला करे, चाहे उससे बुरा फैसला करे, इत्तेफाक करे, इख्तलाफ करे, अपनी जगह। लेकिन हुकूमत ने जारहाना खेलने का फैसला कर लिया। हुकूमत का दावा यह है कि हमने 1 साल मसलिहती अंदाज में गुजारा,
لیکن اپوزیشن جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرنے کو تیار نہیں. حالانکہ اپوزیشن یہ اندر سے جانتی ہے, ان کی اپنی صفوں میں بھی انتشار موجود ہے کہ موجودہ قائدین جو ہیں ان سے لوگوں کو اختلاف ہے, اور وہ لوگ خود نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آئے, اس لیے کہ عمران خان باہر آئے تو یہ سب زیرو ہو جائیں گے, یہ جو آج کے ہیرو ہیں یہ سب زیرو ہو جائیں گے, یہ ان کا خیال ہے. لیکن بہرحال ایک جماعت تحریک انصاف, اس کو فل کورٹ نے سیٹیں دے دیں, فیصلہ تو آئین و قانون کے مطابق کرنا پڑے گا. ابھی پارلیمنٹ میں بھی یہ ہنگامہ آرائی ہوگی کہ ایسا کیسے ہوا, ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا ہے, پارلیمنٹ میں آئینی ترامیم بھی لائی جا سکتی ہیں, حکومت سب کچھ کرنے کو تیار ہے, کیونکہ حکومت کہتی ہے کہ ہم اب مصلحت کا شکار نہیں ہوں گے, اس لیے کہ ملک کو ہم نے استحکام دینا ہے, ہم نے شر پسندی ختم کرنی ہے, ہم نے ڈیجیٹل دہشت گردی بھی ختم کرنی ہے, ہم نے دہشت گردی بھی ختم کرنی ہے, ہم نے تقسیم کا جو عمل ہے اسے بھی ختم کرنا ہے. آپ یہ سوچیں نا کہ کس حد تک ہمارے حالات بگڑ گئے ہیں, معاشی طور پہ تو ہیں ہی بگڑے, سیاسی طور پہ بھی بگڑے ہیں, اب اپنے معاشرتی طور پہ کتنے بگڑ گئے کہ جو فین کلب کے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب عمران کے ساتھ ناطا جوڑنا جو ہے قابل عزت ہے, اور جو ان کے مخالف ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ ناطا جوڑنا جو ہے وہ باعث ذلت ہے, یعنی انتہا ہے نفرت کی. تو اس نفرت کو ختم کرنا ہوگا, اس لیے کہ قومی یکجہتی کی ضرورت جتنی پاکستان کو, پاکستانی عوام کو اس وقت ہے, اس سے پہلے نہیں تھی. تو اب یہ جو نیٹ پریکٹس شروع کی ہے, اس نیٹ پریکٹس کا رزلٹ نکل آئے گا کہ سکندر سلطان راجہ جو ہیں وہ ہٹ وکٹ ہوتے ہیں یا چوکے چکے لگانے کے لیے وہ بھی آ جاتے ہیں. اب کل کا دن جو میں نے کہا کہ 20 تاریخ جو بڑی اہم ہے وہ دو انداز میں ہے. ایک یہ کہ وہ جو 190 ملین پاؤنڈز کا جو کیس ہے اس میں اعظم خان جو سابق پرنسپل سیکرٹری ہیں عمران خان صاحب کے, اور دوسری ہیں وفاقی وزیر زبیدہ جلال, وہ ان کی کابینہ کی رکن رہی ہیں عمران خان صاحب کی, ان پر جرا ہوگی 190 ملین کے حوالے سے. اعظم خان تو کہہ چکے ہیں, میں اس اجلاس میں موجود نہیں تھا, لیکن جو انہوں نے بیان دیا ہے کہ مجھے سب کچھ پتا ہے کہ لفافے میں کیا تھا, لفافے کے ساتھ ایک خط تھا, وہ خط کیا تھا, تو اس پر جرا ہوگی, اس کے جواب ہوں گے. تو کل وہ ہوگا. دوسری جانب جو ہے وہ توشہ خانہ کا کیس بھی ہے, اس کے معاملات بھی ہیں, اور پی ٹی آئی نے 20 جولائی کو ڈیڈ لائن دے رکھی ہے کہ اگر الیکشن کمشنر نے یعنی سکندر سلطان راجہ نے استعفیٰ نہ دیا تو پھر وہ تحریک بھی چلائیں گے اور ان کے خلاف جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھی پیش کریں گے. تو جناب یہ ہے 20 جولائی, یہ بھی ایک اہم دن ہے, اور باقی معاملات بھی ہیں, اور نیب کے میں مقدمات وہ بھی ہیں. 9 مئی کے دہشت گرد اس کی بھی تحقیقات چل رہی ہے, اس میں ضمانت کی درخواست بھی دی گئی ہے, اور مخالف پارٹی یعنی حکومتی پارٹی یہ کہتی ہے کہ جناب جب انڈر ٹرائل ہو, جب ریمانڈ پہ ہو ملزم, تو اس کی ضمانت نہیں ہو سکتی, لیکن اس کی بھی تاریخ اگلے ہفتے میں ہے. تو اگلا ہفتہ جو ہے وہ ستم ڈھائے گا, کس پہ ستم ڈھائے گا اور کس کے لیے اچھا ہوگا یہ تو بات کی بات ہے, لیکن اگلا ہفتہ بڑا اہم ہے, خطرناک بھی ہے, اور پاکستانی قوم کے لیے بھی اہم ہے. وزارت داخلہ کی طرف سے اور وہاں کے جو ذرائع ہیں ان کے حوالے سے یہ مخبریاں آئی ہیں, یہ چغلیاں آئی ہیں کہ جناب پوری دستاویزات تیار کر لی گئی ہیں, شواہد اکٹھے کر لیے گئے, اب ڈنڈا سخت ہوگا, معافی کسی کو نہیں ہوگی اور چھوڑا کسی کو نہیں جائے گا. پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ہمارے لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے, ان کو دباؤ میں لایا جا رہا ہے, ان سے وفاداریاں پھر تبدیل کرائی جا رہی ہیں, لیکن ایسی بات نہیں کہ نہ کوئی پریس کانفرنس سامنے آئی, نہ آئندہ کوئی پریس کانفرنس سامنے آنے کے چانسز ہیں, امکانات ہیں. بہرحال شہر اقتدار میں کھلبلی اسی بات کی ہے کہ اب حکومت نے باقاعدہ جاریانہ کھیلنے کا فیصلہ کر لیا ہے, اور انٹرنیشنل میڈیا بھی یہ کہہ رہا ہے کہ ابھی یہ حکومت رہے گی اور معاشی معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں, مہنگائی بڑھے گی لیکن آگے چل کے اس میں صحیح آئے گی, اور شرح سود میں بھی کمی ہوگی. یہ ساری چیز انٹرنیشنلی بھی ہے اور نیشنلی بھی ہے, لیکن دو حصوں میں قوم بٹی ہوئی ہے, یعنی پرو عمران اور اپوزٹ جو ان کے عمران ہیں, مخالفین جو ہیں, اور دو گروپوں میں بٹے ہوئے لوگ ہیں. اور اس معاشرے میں پھر کیسے یکجہتی ہوگی, پھر کیسے ہم پاکستان کو استحکام دے سکیں گے, یہ ہم نے آپ نے سب نے سوچنا ہے. لیکن اصل ذمہ داری اداروں کی ہے, پارلیمنٹ کی ہے, قانونی اداروں کی ہے, عدلیہ کی ہے, جہاں اختلافات موجود ہیں, اور ان اختلافات کو بھی باقاعدہ افہام و تفہیم سے ختم کرنا ہوگا, ورنہ نہیں یہ معاملات کسی طرح بھی سیدھے نہیں ہو سکیں گے. کھلبلی اسی بات کی ہے, ہر پاکستانی اس وقت پریشان ہے, کنفیوز ہے کہ آگے ہونے کیا جا رہا ہے, لیکن توقعات یہی ہیں کہ آگے
کیونکہ فورسز بھی یہ کہہ رہی ہیں، اسٹیبلشمنٹ بھی یہ کہہ رہی ہیں کہ پہلے معاشی صورتحال ٹھیک ہوگی، پھر جو عدم استحکام ہے سیاسی اس کا خاتمہ کیا جائے گا، اور پھر سارے جو شر پسند ہیں چاہے وہ کسی بھی شعبے میں ہے، کسی بھی سطح کے ہیں، ان کے خلاف مکمل کارروائی کر کے ڈنڈا چلے گا، اور پھر معافی کسی کو نہیں ہوگی۔ یہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، یہ میں آج بھی کہہ رہا ہوں۔ اس وقت اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے خاص آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔